बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़हब मुर्जिआ। मज़हब मुर्जिआ ये कौन सा मज़हब है? ये कब वजूद में आया? कैसे वजूद में आया? इस मज़हब के अहम अफ़कार और अकायद क्या है? आया ये मज़हब इस दौर में मौजूद है या नहीं है? अगर मौजूद है तो किस शक्ल में मौजूद है? दूसरे जो इस्लामी मज़ाहिब हैं जैसे सुन्नी है, शिया है, ये मज़ाहिब इस मज़हब के बारे में क्या राय रखते हैं? ये मकबूल है या नहीं है? एक और सवाल, आइम्मे अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इस मज़हब के बारे में क्या कहते हैं? क्या अपने शियों को इस मज़हब के बारे में खबरदार किया? अगर खबरदार किया है तो वो किस तरह से खबरदार किया? इस तरह में जानते हैं मज़हब मुर्जिया के बारे में। सबसे पहले मुर्जिया का मतलब क्या है? इस लफ्ज़ का मतलब क्या है? लफ्ज़ मुर्जिया इर्जा से निकला है। इर्जा का मतलब होता है ताखीर। ताखीर यानी मुअख्खर करना, लेट करना, बाद में लेके जाना, इसको बोलते हैं इर्जा या ताखीर। अब इनको मुर्जिया क्यों कहते हैं? इस फिरके को या मजहब को मुर्जिया इसलिए कहते हैं क्योंकि इनका जो मशहूर कौल है, मारूफ कौल है या अकीदा और फिक्र है, वो ये है कि इर्जाउल अमल अनिल ईमान। इर्जाउल अमल अनिल ईमान यानी ताखीरुल अमल अनिल ईमान, कि अमल जो है वो बाद में और ईमान पहले। अब इसका क्या मतलब है? वैसे तो हम पहले ईमान ले आते हैं, इसके बाद अमल होता है, लेकिन इनकी मुराद ये नहीं है कि ईमान पहले और अमल बाद में है, नहीं, इनकी मुराद कुछ और है। जब ये लोग कहते हैं कि ताखीरुल अमल अनिल ईमान, तो गोया ईमान ही सब कुछ है, मतलब ईमान ही सब कुछ है, अमल बाद में। यानी चाहे आप अमल अंजाम दें या अमल अंजाम न दें, एक मोमिन या मुसलमान मोमिन कब बनता है? जब वो ईमान ले आता है। अब ये ईमान जो है, ये लोग कहते हैं कि ईमान का ताल्लुक दिल से है या ईमान का ताल्लुक ज़बान से है। जब आप कहते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह, तो आप मोमिन बन गए, चाहे दिल में कहें या ज़बान से कहें। अब आप मोमिन बन गए। अमल का ताल्लुक, कहता आप लोग अमल अंजाम दे या न दें, इनका अकीदा है कि अल ईमान ला यज़ीद वला यनकुस। ईमान न ज्यादा होता है न कम होता है, चाहे आप जो भी अमल करें। आप नमाज पढ़ें, रोजा रखें, शब नमाज पढ़ें, सदका दें, लोगों की मदद करें, जो भी करें, इससे आपका न ईमान बढ़ता है न कम होता है। इसी तरह से आप जिना करें, चोरी करें, शराब पिए, नमाज छोड़ दें, रोज़ा छोड़ दें, आप हिजाब न करें, गीबत करें, चुगली करें, कत्ल करें, जो भी करें, इससे आपके ईमान को कोई फर्क नहीं पड़ता, असर नहीं, कोई असर नहीं, कोई मुदाखलत नहीं है। लिहाजा इनका जो मारूफ अकीदा है, फिक्र है, वो ये है कि ईमान ही सब कुछ है, ईमान न कम होता है न ज्यादा होता है, और अमल का ईमान से कोई ताल्लुक नहीं है। अब बस कह दें कि ला इलाहा इल्लल्लाह, जबान से या दिल से आप मोमिन है, और क़यामत के दिन आपको खुदा बख्श देगा, कोई मसला नहीं। इसका तौबा से कोई ताल्लुक नहीं है, अमल से कोई ताल्लुक नहीं है। बस आप खुदा को मान लें, ये काफ़ी है आपके लिए। लिहाजा जब मोमिन बन के जब आप इस दुनिया से जाएंगे तो कल खुदा आपको बख्श देगा, चाहे आप जो भी काम करके आए हो दुनिया में, अच्छा हो या बुरा हो। ये है इनकी असल फिक्र। लिहाजा मैं खुलासा कर देता हूं कि इनका जो अकीदा है वो है ताखीरुल अमल अनिल ईमान। अल ईमान ला यज़ीदु वला यनकुस, यानी ईमान पहले अमल बाद में। ईमान न कम होता है न ज्यादा होता है। आप चाहे जो भी अमल करें, इससे ईमान को कोई फर्क नहीं पड़ता। आप समझ गए होंगे कि इस्लामी नुक्ते निगाह से यह कौल दुरुस्त है या नहीं है। आया अमल का ईमान पर असर है या मुदाखलत या ताल्लुक है या नहीं है? यानी इंसान का अच्छा अमल जितना ज्यादा होगा, आया इसका ईमान पे असर होता है या नहीं होता? इसी तरह इंसान के बुरे अमल जितने ज्यादा हों, इसका इस बंदे के ईमान पे असर होता है या नहीं होता? आप समझ गए होंगे इंशाअल्लाह, इस हवाले से ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है। ये है इनका अकीदा। अब यह फिरका कैसे वजूद में आया और कब वजूद में आया? यह फिरका हजरत उस्मान के कत्ल के बाद वजूद में आया। वो इस तरह से, आप जानते हैं कि जब हजरत उस्मान का कत्ल हुआ तो उस दौर में इख्तिलाफात बहुत ज्यादा हो गए, यहां तक कि जंगें वजूद में आ गई।
بعض لوگوں نے انتقام کا نعرہ بلند کیا، گروپ بندی ہو گئی اور جنگ وجود میں آ گئی۔ ایک طرف حضرت عثمان ہے، دوسری طرف حضرت علی علیہ السلام ہے، اور بیچ میں ایک اور گروہ بھی ہے۔ اب اسی کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ بعض لوگوں نے کیا کہا، ہم نہ اس طرف ہے نہ اس طرف ہے، نیوٹرل ہے، لا الہ الا ولا الہ الا۔ آپ جانتے ہیں کہ ان کے بارے میں یعنی حضرت عثمان اور حتی حضرت علی علیہ السلام کے بارے میں بعض گروہوں نے کہا تھا کہ یہ لوگ نعوذ باللہ کافر ہیں، جیسے کہ خوارج، انہوں نے لا الہ الا اللہ کا نعرہ بلند کیا اور ان پہ کفر کا فتویٰ لگا دیا اور جنگ وجود میں آ گئی۔ اور جب حضرت عثمان کے قتل کے بعد خود مسلمانوں کے درمیان جنگیں شروع ہو گئی تو بھی ایک دوسرے کو اچھا نہیں کہا، یعنی برا بھلا کہا، اچھے الفاظ سے یاد نہیں کیا، ایک دوسرے کو باطل کرا دیا۔ اب بیچ میں کچھ لوگ تھے، نہ اس سائڈ پہ چلے گئے نہ اس سائڈ پہ چلے گئے، نہ اس گروہ کی طرف نہ اس گروہ کی طرف، نیوٹرل۔ ان سے پوچھا گیا مثال کے طور پر کہ آپ کی کیا رائے ہے حضرت عثمان کے بارے میں یا حضرت علی کے بارے میں، کیا رائے ہے؟ تو انہوں نے کیا کہا، اس بارے میں ہم کچھ نہیں کہتے ہیں۔ یہیں سے انہوں نے ایک تاریخی جملہ کہا، وہ کہتے ہیں الحسن ابن محمد ابن الحنفیہ، اس کی طرف یہ منسوب دیتے ہیں۔ اس نے کہا الارجاء یعنی ہم اس امر کو خدا کی طرف پلٹا دیتے ہیں، ارجاء ہم خدا پہ چھوڑ دیتے ہیں، یعنی قیامت تک ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں، قیامت کا دن فیصلہ ہوگا، ہم اس کے بارے میں نہ ان کے بارے میں کچھ کہتے ہیں نہ ان کے بارے میں کچھ کہتے ہیں۔ لہٰذا یہ جو فرقہ تھا وہیں سے وجود میں آ گیا۔ اب یہاں تک تو بات ٹھیک ہے کہ انہوں نے کہا یہ بات ہم چھوڑ دیتے ہیں خدا پر یا قیامت پر، وہاں فیصلہ ہوگا۔ لیکن اس کے بعد یہ جو مذہب ہے اس میں تبدیلیاں آ گئی، اس کے افکار بڑھتے چلے گئے، اس میں عقائد بڑھتے چلے گئے، یہاں تک کہ نوبت کہاں تک پہنچی؟ یہاں تک پہنچی کہ تاخیر العمل عن الایمان، کہ ایمان پہلے عمل بعد میں۔ بس آپ ایمان لے آئیں، باقی عمل جو بھی انجام دے، آپ کے ایمان کو کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ آپ کسی کو قتل کریں، زنا کریں، چوری کریں، غیبت کریں، شراب پئیں، جو کرنا ہے کریں، اس سے آپ کے ایمان کو کچھ فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ اسی طرح سے آپ جتنے بھی اچھے اعمال انجام دیں، نہ آپ کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے نہ کمی ہوتی ہے۔ دیکھیں یہاں تک نوبت پہنچ گئی۔ اس کے بعد یہ جو مذہب مرجئہ ہے مختلف گروہوں میں تقسیم ہو گیا، 4 گروہوں میں تقسیم ہو گیا۔ میں اس طرف نہیں جانا چاہتا، غیلانی وغیرہ اور جوہمی، یہ 4 گروہوں میں تقسیم ہو گیا۔ یہ ہے اس کی تاریخ کہ اس طرح سے وجود میں آیا۔ بس حضرت عثمان کے قتل کے بعد وجود میں آیا اور اس میں تبدیلی آتی گئی، یہاں تک کہ یہ اس نتیجے تک پہنچے، اس عقیدے تک پہنچے کہ عمل کو مہمل کر دیں، یعنی نظر انداز کرتے ہیں، صرف ایمان پہ فوکس کریں۔ یہ ہے ان کا اصل عقیدہ۔ اب یہ جو فکر تھی، یہ جو عقیدہ تھا، اس دور میں آپ جانتے ہیں کہ یہ حضرت عثمان کے دور میں ائمہ بھی موجود تھے، حضرت علی علیہ السلام، اس کے بعد ہمارے جو ائمہ ہیں وہ بھی موجود تھے۔ ائمہ نے اس مذہب کے بارے میں خبردار کیا، اس مذہب کے بارے میں خبردار کیا، اور امام جعفر صادق علیہ السلام سے حدیث ہے، انہوں نے فرمایا بادروا اولادکم بالحدیث قبل ان یسبقکم الیہم المرجئہ۔ امام فرماتے ہیں اپنی اولاد سے بات کرو، یعنی اپنے اولاد کو سکھاؤ، ان سے باتیں کرو، ان کو سکھاؤ، اس سے پہلے کہ مرجئہ ان کو اپنی طرف کھینچ کے لے جائیں۔ یعنی اس سے پہلے کہ مرجئہ ان سے بات کرے، ان کے ذہن بنائے، ان کی فکر تبدیل کرے، ان کے عقائد تبدیل کرے، اس سے پہلے آپ اپنی اولاد سے بات کریں، سبقت کریں، سمجھائیں، فکر صحیح کریں، عقائد صحیح کریں، ان کو بتائے سمجھائے۔ اگر مرجئے کے ہاتھ چڑھ گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پھر دین سے منحرف ہو گئے، چونکہ جو عقیدہ ہم نے ابھی بیان کیا مرجئہ کے بارے میں وہ تو اسلامی عقیدہ ہے ہی نہیں۔ اسلام میں دین یعنی ایمان اور عمل 2 بھائیوں کی طرح ہے، الایمان والعمل اخوان لا يتقبل الله احدهما دون الاخر، یہ معروف ہے۔ الذين آمنوا وعملوا الصالحات
یعنی عمل اور ایمان ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے مومن کے لیے. اسلام میں ایمان اور عمل ایک دوسرے سے کیا ہے؟ جدا نہیں ہے. نہ ایمان کے بغیر عمل کام آتا ہے، نہ عمل کے بغیر ایمان کام آتا ہے. یہ اسلامی نظریہ ہے. لہٰذا ایمان اور عمل دو بھائیوں کی طرح ہے، خدا ایک کو دوسرے کے بغیر قبول نہیں کرتا. یہ حدیث کا مفہوم ہے. انہوں نے کیا کہا مرجئہ نے؟ انہوں نے کہا نہیں، آپ دل سے کہہ دیں، زبان سے کہہ دیں لا الہ الا اللہ آمنا باللہ، اس کے بعد جو کرنا ہے کریں، کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. ہو سکتا ہے آپ کی مغفرت بھی ہو جائے گی، خدا غفور رحیم ہے، آپ کو بخش دے گا، معاف کر دے گا. دیکھیں یہاں انہوں نے عمل کو مہمل کر دیا، نظر انداز کر دیا، اور یہ اسلامی عقیدے کے یا معارف کے بالکل برعکس ہے، مذہب اہل بیت کے بالکل خلاف ہے. اسی وجہ سے ائمہ نے خبردار کیا کہ آپ اپنی اولاد کو سمجھائیں، فکر بنائیں، تربیت کریں، عقائد سکھائیں، اس سے پہلے کہ یہ مرجئہ کے ہاتھ چڑھ جائے. یہ امام جعفر صادق علیہ السلام کا قول ہے. تو ایک سوال جو ہم نے پوچھا تھا کہ اسلامی فرقوں کا اس فرقے کے بارے میں، یعنی اس مذہب کے بارے میں کیا خیال ہے، تو یہاں سے واضح ہو گیا کہ یہ عقیدہ بالکل باطل ہے، اور ائمہ نے اس حوالے سے بالکل واضح کہا ہے کہ ان کے قریب بھی نہیں جانا. جو سوال ہم نے پوچھا تھا کہ آیا اس دور میں مرجئہ کا وجود ہے یا نہیں، اس کا جواب ہم یوں دیں گے. بذات خود اصطلاحی طور پر مذہب مرجئہ اس دور میں ہم نہیں دیکھتے، یعنی اس کا وجود نہیں ہے. آپ نے ابھی تک نہیں سنا گا کہ مثلا پاکستان کے اندر مرجئہ ہیں، شیعہ ہیں، سنی ہیں، اسماعیلی ہیں، عیسائی ہیں، یہودی ہیں، یا فلاں ملک میں مرجئہ ہیں. نہیں، ہم اکثر سنتے ہیں یہاں پہ شیعہ ہیں، یہاں پہ سنی ہیں، یہاں اسماعیلی ہیں، یہاں پہ دیوبندی ہے، وہاں پہ عیسائی ہیں، یہودی، یہ سنتے ہم آ رہے ہیں، لیکن مرجئہ ہم نہیں سنتے. لیکن فکری حوالے سے یہ لوگ نہیں ہیں، یعنی جو عقائدی اور فکری حوالے سے جو مرجئہ تھے اس دور میں، وہ اس دور میں نہیں ہے. لیکن عمل کے حوالے سے بہت سارے مسلمان اس وقت مرجئہ بن چکے ہیں. دیکھیں، ایک فکری حوالے سے مرجئہ ہے، عقائدی حوالے سے مرجئہ ہے، ایک عملی حوالے سے مرجئہ ہے. بے شک مسلمان ہیں، فکر کے حوالے سے مرجئہ کے مخالف ہیں، لیکن عمل کے حوالے سے عملی طور پر مرجئہ بن چکے ہیں. آپ دیکھ لیں معاشرے کے اندر بہت سارے آپ کو مل جائیں گے، خصوصاً جو دیسی لبرلز ہیں، جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ بس خدا کو مانیں، ایمان لے آئیں، لا الہ الا اللہ آمنا باللہ، یہ کافی ہے. اب یہ نماز پڑھنا، یہ روزہ رکھنا، یہ حجاب کرنا، یہ پردہ کرنا، یہ جو ساری چیزیں ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ اس سے کیا ہوگا؟ یہ عمل ہے، اس کو چھوڑ دیں. آپ بس لا الہ الا اللہ کہیں، خدا پہ ایمان لائے، لا الہ الا اللہ، انشاءاللہ خدا آپ کو کل بخش دے گا. باقی آپ عمل انجام دیں نہ دیں، یعنی آپ چاہیں کسی کو قتل کریں، اس سے آپ کو ایمان کو فرق پڑنے والا نہیں ہے. آپ چاہے زنا کریں، آپ چاہے شراب پیئیں، آپ چاہے چرسی بن جائیں، بھنگی بن جائیں، قاتل بن جائیں، مجرم بن جائیں، چور بن جائیں، ڈاکو بن جائیں، کیا ہے؟ آپ بے حجاب بن جائیں، فحاشی پھیلائیں، معاشرے کے اندر رقص، ناچ اور ایسی ثقافت کو انجام دیں، کیا ہے یار؟ مزے ہے. آپ خدا کو تو مانتے ہیں نا، انشاءاللہ کا غفور رحیم ہے، معاف کر دے گا. جو کرنا ہے کرو. خصوصاً کالج اور یونیورسٹیز کے اندر دیکھیں، یہ فکر جو ہے رائج ہے، موجود ہے، جوان اس طرف جا رہے ہیں. اسی وجہ سے امام صادق علیہ السلام نے ان کے بارے میں خبردار کیا تھا کہ اپنی اولاد کو، بچوں کو سمجھاؤ، عقیدہ ٹھیک کرو، فکر ٹھیک کرو، صحیح راستے دکھاؤ، اس سے پہلے کہ مرجئہ ان تک پہنچ جائے اور ان کو اپنی طرف کھینچ لے. تو عملی طور پر ہمارے جو مسلمان ہیں، مسلمان خصوصاً جوان، اس وقت عملی طور پر مرجئہ کی طرف جا رہے ہیں، مرجئہ کی طرف جا رہے ہیں. یعنی وہ فکری طور پر مرجئہ نہیں ہے، لیکن عملی طور پر یہی فکر رائج ہے، یار بس خدا کو مانتے ہیں نا، ٹھیک ہے مسلمان ہے، لیکن عمل کو مسئلہ نہیں ہے. آپ نماز پڑھیں نہ پڑھیں، آپ روزہ رکھیں نہ رکھیں، آپ کی بچی حجاب کرے نہ کرے، بہن حجاب کرے نہ کرے، بیوی حجاب کرے نہ کرے، کوئی مسئلہ نہیں ہے یار. معاشرے کے اندر فحاشی پھیل جائے، زنا عام ہو جائے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. چوری عام ہو جائے، ڈاکہ زنی عام ہو جائے، غصب عام ہو جائے، حقوق پہ ڈاکہ ڈالا جائے، چاہے اوپر لیول سے ہو یا نیچے لیول سے ہو،
चाहे मसलन हुक्मरान तबका जो है ना डाका डाले या नीचे अवाम तबका डाका डाले, कोई फर्क नहीं पड़ता, सबका अकीदा एक है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ठीक है। बाकी कोई भी तरीके से हम इसको आगे ले जाते हैं। अब तो देख ला, अमली तौर पर यह फिक्र जो है ना मुर्जिआ की फिक्र है। अमली तौर पर ये लोग अगरचे फिक्री तौर पर मुसलमान है, लेकिन अमली तौर पर यह मुर्जिआ है। और अइम्मा ने इनसे खबरदार किया है, यह बिल्कुल बातिल मजहब है, यह फिक्र बिल्कुल बातिल है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। यानी ये कोई मुसलमान नहीं है, सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से मुसलमान नहीं, बल्कि इसके साथ अमल भी जरूरी है। ये बहुत सारी आयत हैं कुरान में जो कहते हैं कि आमन व अमलुस सालिहात, आमन व अमलुस सालिहात। आप जहां भी देखें ईमान और अमल साथ साथ जिक्र है। बस ईमान के बगैर न अमल काम आता है, न अमल के बगैर ईमान काम आता है। जो लोग सिर्फ ईमान पे इक्तिफा करते हैं और अमल को नजरअंदाज करते हैं, वो इस दौर के मुर्जिआ है। तिकरार कर रहा हूं, जो लोग सिर्फ ईमान पे इक्तिफा करते हैं और अमल को नजरअंदाज करते हैं, वो इस दौर के मुर्जिआ है। क्योंकि मुर्जिआ ने भी यही कहा, उनका असल जो अकीदा ही यही है कि ईमान ही सब कुछ है, अमल आप अंजाम देना दे, इससे ईमान को कोई फर्क नहीं पड़ता, ना इससे ईमान कम होता है, ना इससे ईमान ज्यादा होता है। लिहाजा जब हम देखते हैं इस जमाने में, तो हमारे जवान फिक्री तौर पर मुसलमान और अमली तौर पर मुर्जिआ, सब तो नहीं, जो मैं देखता हूं इस हवाले से मैं बोलता हूं। कुछ को तो मैं जानता हूं, मिसाल के तौर पर आप यूनिवर्सिटी के माहौल हम देख चुके हैं। मसलन दमस्कस यूनिवर्सिटी में मैं रह चुका हूं और दूसरी यूनिवर्सिटी में रह चुका हूं। वहां हमने देख लिया है, खुद मैंने करीब से देखा है दमस्कस यूनिवर्सिटी में, कि वहां जो मुसलमान है फिक्र कुछ और है, अमल कुछ और है। जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह, बाकी अमल वो कुछ और है, मैं बयान नहीं कर सकता। अब देखिए, ये जो फिक्र है कि आप बस ईमान लाएं और अमल को जो भी करना है करें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये मुर्जिआ है, ये मजमूम मजहब है, ये मजमूम फिक्र है, ये मरदूद है। यानी अइम्मा के नजदीक ये मरदूद है। इसी वजह से इमाम ने खबरदार किया है। लिहाजा जो जवान मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, अगर वो नहीं जानते थे इस मजहब के बारे में, अगर अभी जान लिया है तो फिर वो अच्छी तरह से जान ले। अगर आप भी ये सोच रखते हैं कि अमल ही सब, ईमान ही सब कुछ है, अमल यानी मुहमल है, नजरअंदाज से अमल करे या ना करे कोई मसला नहीं है, इसको ढीला रखे, तो आप समझें कि आप अमली तौर पर मुर्जिआ हैं। तवज्जो देने की जरूरत है। यानी लाशूरी तौर पर मुसलमान मुर्जिआ है, अमली तौर पर। अगर फिक्री तौर पर मैं नहीं कहता कि ये मुर्जिआ नहीं, फिक्री तौर पर ये मुसलमान ही है, लेकिन अमली तौर पर ये मुर्जिआ है। और मुर्जिआ मजहब, इसकी कोई गारंटी नहीं है, ये मजमूम है, ये मरदूद है।